یہ آخری جملہ ہے, میں کہوں گا مولا علی آپ کی قسمت بڑی اچھی تھی, آپ کے سارے بچوں نے آپ کی تشییع جنازہ کی ہے, جبریل و میکائیل نے جنازہ اٹھایا, مگر کہا گئے تھے جبریل و میکائیل جب میرے مولا حسین کا جنازہ چلتی رہتی میں پڑا تھا, آپ نے بیمار کو میں حسن و کفن کی اجازت تھی, آپ کی قبر تو نور نبی نے بنائی مگر حسین کی قبر بنانے والا کوئی نہ تھا. جزاک اللہ اجرکم علی اللہ. کوہرام ماتم بپا ہوا, علی دفن ہو گئے, کوہرام ماتم بپا ہو گئے, بچوں نے مولا علی کے بیٹوں نے جسد رکھ دیا. پھر میں کہوں گا مولا آپ کو ضرب تو لگی, نکاہت تو ہوئی, خون تو بہ گیا, آپ کا چہرہ زرد ہو گیا, آپ بہت کمزور ہو گئے, مگر مولا آپ کے بچوں کو قبر میں رکھنے میں کوئی تکلیف تو نہیں ہوئی. میں قربان جاؤں زین العابدین,